अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। एक दफ़ा फिर आप हैं सिद्दीकी के साथ, और आज हम आपको बताएंगे कि जो कनाडा में रहने वाले हैं वो कनाडा से इतनी ज़्यादा मोहब्बत क्यों करते हैं। तो चलिए जनाब, आपका इश्तियाक और ज़्यादा बढ़ाते हैं। तफसीलात सुनने से पहले आपने अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि बहुत मज़े की वीडियोस जो है इस चैनल पे आ रही हैं और आने वाली हैं। वो लोग जो यहाँ पे आ रहे हैं और या जिनकी इमिग्रेशन जो है वो अब करीब में है और उनकी जो है अप्रूवल्स वगैरह हो चुकी हैं, तो वो कनाडा के जाने के बारे में बहुत ज़्यादा पुरजोश अगर हैं तो क्यों ना हो। ये जगह यानी कनाडा, पूरा कनाडा बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है और लोग अपनी खूबसूरती के लिए बहुत ज़्यादा मशहूर हैं। आपके पास नाश्ते के लिए मैपल लीफ या मैपल सिरप का एक मैपल सिरप यानी मैपल का जो शरबत है उसका एक प्याला है, और काम करने के लिए आपके पास स्केटिंग बोर्ड है, स्की है, और उसको आप रास्ते में चलाते हुए, जहाँ अगर आप नॉर्दर्न एरिया में हैं बिल्कुल ही जहाँ पे के सिर्फ बर्फ़ ही बर्फ़ रहती है, वो चलाते हुए भी जा सकते हैं। डाउनटाउन में बहुत सारे लोग जो हैं वो स्केट बोर्ड है उसको चलाते हुए भी आ रहे होते हैं। किसी ने किसी को नहीं कहना है कि ये पागल है, ये क्या कर रहा है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। लेकिन आप सबसे बड़ी बात, जी हाँ, एक्सक्यूज़ मी और सॉरी एंड थैंक यू। एक्सक्यूज़ मी, सॉरी और थैंक यू, ये तीन अल्फाज जो है कनाडा में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किए जाते हैं। एक सर्वे के मुताबिक सिर्फ कनाडा में ऐसा है कि ये तीन अल्फाज जो हैं सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किए जाते हैं। और अगर आप बहुत ज़्यादा पहाड़ी इलाके में रहते हैं तो जी हाँ, रीच का टकराव भी हो सकता है आपसे, ज़रा एहतियात भी आपको करनी पड़ेगी। तो जी हाँ जनाब, हम आपको अजीम वाइट नॉर्थ, जी हाँ, अजीम वाइट नॉर्थ में ज़िंदगी के बारे में तमाम अहम तरीन मालूमात अभी जो है आपके साथ शेयर करने वाले हैं। और आइस हॉकी और डबल डबल से लेकर थैले वाले दूध तक, जी हाँ, सबके बारे में बात करते हैं। तो जनाब, सबसे पहली बात कि कनाडा बहुत बड़ा है, इट इज़ ह्यूज। कनाडा उन लोगों के लिए बहुत अच्छा है जो इसे पसंद करते हैं, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा कुछ करने के लिए मौजूद है। ये मुल्क दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा, यानी रूस के बाद जो है इसकी जो साइज़ है इसको माना जाता है, जिसका रकबा तकरीबन 10 मिलियन मुरब्बा किलोमीटर है। 10 मिलियन मुरब्बा किलोमीटर। अगर आपको ये बात भी समझ में नहीं आती है तो इसको हम आसान कर देते हैं। आप अगर यूँ सोचें कि आप बरतानिया को 40 से ज़्यादा मरतबा कनाडा में फ़िट कर सकते हैं। चलिए इसके ऊपर और थोड़ा सा बहस करते हैं कि इसके साहिल पर चलने में आपको 4 साल से ज़्यादा का वक्त लगेगा। अगर आपने कभी ऐसा करना महसूस किया और हम सोचा कि चलिए चल के देखते हैं कि न्यूफाउंडलैंड जो मशरक़ी साहिल है में सेंट जॉन का शहर दरअसल वैंकूवर मगरबी साहिल से ज़्यादा लंदन से करीब है। वुड बफेलो नेशनल पार्क हॉलैंड से बड़ा है। हर चीज़ को कदरे ज़्यादा काबिल इंतज़ाम बनाने के लिए कनाडा का 13 हिस्सों में यानी सूबों में इसको बांट दिया गया है। तो यहाँ के जो शहर हैं जो दूसरे नंबर पे हैं, जो यहाँ के शहर हैं वो यहाँ के कुछ ऐसे शहर हैं जो वर्ल्ड क्लास टॉप 10 में शामिल हैं। तो यहाँ के एक शहर है वैंकूवर जो कि तीसरे नंबर पे है, टोरंटो फोर्थ और कैलगरी 5वें नंबर पे है। और ये क्यों है इस रैंक पे? इनकी 5 अवामिल हैं, 5 वजूहात हैं: सेहत, तालीम, माहौलियात, इंफ्रास्ट्रक्चर और इस्तेहकाम। और जनाब तीसरी बात 21 में से कि ये इट इज़ अ वेरी मल्टी कल्चरल, ये बहुत कसीरुल सकाफती मुल्क है। लोग सिर्फ कनाडा जाना पसंद करते हैं और कनाडा चाहता है कि वो उनके पास है, और कनाडा उन तमाम लोगों से बहुत मोहब्बत करता है। तो यूँ कह लीजिए कि 20% से ज़्यादा कैनेडियन दूसरे मुल्क में पैदा हुए थे, और ये 2031 तक तकरीबन 50% तक पहुँचने की उम्मीद है, जिस तरह से इमिग्रेशन के हालात हैं। लेकिन ये एक बड़ी पागलपन की हद तक है कि वो इमिग्रेशन की इतनी तादाद ले रहे हैं, लेकिन ये भी गलत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे इतनी बड़ी जगह मौजूद है। इस कंट्री में 200 से ज़्यादा कौमियतें और नस्लें रहती हैं। तो जनाब 21 में से चौथी वजह है कि कनाडा की 2 ऑफिशियल सरकारी ज़बानें हैं। तो जो कैनेडियंस हैं उनके लिए एक सरकारी ज़बान काफ़ी नहीं थी, इसलिए वहाँ अंग्रेज़ी और फ्रांसीसी को बराबर का दर्जा हासिल है। अगर आपको ये लगता है कि ये बहुत मुश्किल बात है तो तसव्वुर करें, सिंगापुर में 4 सरकारी ज़बान हैं, हिंदुस्तान में 16 सरकारी ज़बानें हैं। जब तक आप मशरक़ी सूबे क्यूबेक में ना हो, आप वाकई मुल्क की फ्रांसीसी पन को महसूस नहीं कर सकते, जहाँ लोग चीज़ों को ज़्यादा से ज़्यादा फ्रांसीसी स्टाइल में रखने की बहुत ज़्यादा कोशिश करते हैं।
अब पांचवी जो रीज़न्स है आउट ऑफ 21 कि आपके पास यहाँ जो है सेहत की देखभाल के बड़े अच्छे मौक़े फ़राहम हैं गवर्नमेंट की तरफ से। तो कनाडा की सेहत की देखभाल जनूब में इनके अमरीकी पड़ोसियों यानी नॉर्थ में जो अमेरिका हमारे पास हमारे बॉर्डर पे हैं वो काफ़ी इससे ज़्यादा जेलस होते हैं, क्योंकि हमारे कनाडा का निज़ाम उनसे जो है यूँ कह सकते हैं कि 90% ज़्यादा अच्छा और बेहतर है। बुनियादी तौर पे ये टैक्स से चलने वाला मेडिकेयर सिस्टम है, जहां हुकूमत लोगों को बुनियादी हेल्थ इंश्योरेंस के लिए के ज़रिए अदायगी करती है, जो फिर निजी शोबे के ज़रिए फ़राहम की जाती है। ये NHS की तरह है। अगर आपको किसी ज़रूरी तिब्बी खदमात की ज़रूरत है तो आप इन्हें मुफ्त में हासिल कर सकते हैं। इसमें सिर्फ थोड़ा सा इंतज़ार शामिल होता है, और लेकिन यहाँ के आपको मालूम ही है कि यहाँ पर इलाज के लिए दुनिया से लोग आते हैं। तो आप अगर ख़ुद यहाँ पर रह रहे हैं और यहाँ पर आ रहे हैं तो इमेजिन आप इतनी बेस्ट जगह पे जा रहे हैं। और छठी वजह नंबर 6 आउट ऑफ 21, मनाजिर बहुत खूबसूरत हैं। ये तो बताने की ज़रूरत ही नहीं है। जी हाँ, शहर अच्छे हैं लेकिन शहरों के दरमियान खाली जगह और भी बेहतर है। 90% कैनेडियन अमरीकी सरहद के 100 मील के अंदर रहते हैं, जिसका मतलब ये है कि शुमाल में तलाश करने के लिए काफ़ी गुंजाइश मौजूद है। इसका मतलब ये है कि अगर शुमाल में तलाश करने के लिए काफ़ी गुंजाइश मौजूद है, जैसा कि मैंने कहा, कि इसका मतलब अगर आप दूसरे इंसानों से थोड़ी दूर के फासले पर रहना चाहते हैं या वाकई हमेशा के लिए आत्म बेजार हैं बिल्कुल, तो मौका पूरा यहाँ पे दिया गया है। ऐसे मौके बहुत मौजूद है और सस्ते भी। और जनाब उबलते हुए रेगिस्तानों और ट्रॉपिकल जंगलात जो फॉरेस्ट हैं, उनकी बारिश जो होती है वहाँ पे कनाडा में हर तरह का मंजरनामा आपको मिल जाता है। पैसिफिक रिम के नाहमवार साहिली पट्टी, आसमान में जादुई मेडोज और ग्रॉस मोर्ने के ग्रेनाइट पहाड़ सिर्फ चंद एक नाम हैं जो कि मैं आपको यहाँ बता रहा हूँ। और जनाब अल्बर्टा बेडलैंड्स ख़ास तौर पर अच्छे हैं अगर आप किसी पुरानी मगरबी फिल्म में काउबॉय की तरह महसूस करना चाहते हैं तो वहाँ जा सकते हैं। जनाब नंबर 7, लेक्स एंड मोर लेक्स, झीलें और मज़ीद झीलें। जनाब कनाडा में तकरीबन 20 लाख तकरीबन 2 मिलियन झीलें हैं। तो जनाब यहाँ के खूबसूरत नज़ारे के बारे में आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जहाँ पर आप जाते हैं और आपको झील नज़र आती हैं। जिनको इन चीज़ों का शौक़ से शगफ रखते हैं उसका अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आप कितनी फ़िशिंग कर सकते हैं। जी हाँ, आइस फिशिंग भी कर सकते हैं। जी हाँ, नंबर 8 जी, फ्रीजिंग कोल्ड। इट इज़ फ्रीजिंग कोल्ड। ये जमी हुई सर्दी है। कनाडा में चिली और निपी जैसे अल्फाज के लिए कोई जगह नहीं है। जब हम ये कहते हैं ना कि सर्दी पड़ रही है तो हमारा मतलब है कि वाकई सर्दी पड़ रही है। इट इज़ ब्लडी कोल्ड व्हेन वी से दैट। तो ब्रिटिश कोलंबिया में मुल्क के मगरबी साहिल के अलावा कनाडा में कहीं भी मौसम सरमा में औसत दर्जा हरारत 0 से ज़्यादा नहीं होता। मुल्क के वसी हिस्से में -30 to -40 डिग्री सेंटीग्रेड तक कम हो सकता है। जी हाँ, सर्दियों में जो बाहर जाना काफ़ी हद तक नाखुशगवार बना देता है। तेज़ हवा की सर्दी जो विंडशील्ड जिसे कहते हैं, उसमें तो जनाब हाल बहुत बुरा हो जाता है। ऐसा लगता है कि बाहर बर्फ़ गिर रही है। बर्फ़ है नहीं, सिर्फ गिरी हुई है ज़मीन पे, और लगता है कि जनाब सर्दी नहीं है। अगर विंडशील्ड है तो बाहर मत निकलिए। कोशिश करें किसी अगर बाहर है तो कहीं पीछे कहीं खड़े हो जाए, क्योंकि विंडशील्ड इज़ द वन दैट मेक वर्स द वेदर। उसको जो चिली कहते हैं कि बहुत ही सर्द, वो जब हवा चलती है, जब बर्फ़ गिरती है, तो आपने देखा ये फिल्मों में कि खातून जो है वो जो है पतली से साड़ी पहन करके डांस कर रही है, लेकिन अगर हवा चल जाए तो फिर वो भी उस मर्द हीरो की तरह सारे कपड़े जल्द से जल्द पहन लेंगी। और नंबर 9 पे आते हैं कि स्पोर्ट्स के हवाले से कि आइस हॉकी यहाँ का सबसे ज़्यादा फेवरेट गेम है जो खेलते हैं और दीवाने हैं इसके लिए। तो आइस हॉकी में अगर आप इंटरेस्टेड हैं और आके खेलना चाहते हैं तो आपको फुल ट्रेनिंग भी दी जा सकती है, या ट्रेनिंग आप ले सकते हैं किसी भी जगह पे। बहुत ज़्यादा महंगा नहीं है, लेकिन यू कैन लर्न इट ईजिली। नंबर 10 पे आते हैं जनाब, मिल्क कम्स इन बैग्स। जी हाँ, यहाँ पे ये बहुत पुराना तरीका है कि एक बड़ा बैग होता है जिसके अंदर छोटे 3 बैग्स होते हैं मिल्क के, और पूरे कनाडा में इसी तरह से ये दिया जाता है। बॉटल्स के अंदर, शीशे की बॉटल्स में बहुत कम होगा, लेकिन दूसरा तरीका है कार्डबोर्ड के जो बॉक्स होते हैं उसके अंदर होते हैं, लेकिन उनकी क्वांटिटी कम होती है। सबसे ज़्यादा क्वांटिटी में ये 3 स्मॉल बैग्स इन 1 बैग, ये यहाँ का स्टाइल है।
11 پہ آتے ہیں کہ جناب ایوری ون لوس پوٹین. پوٹین اب آپ کو شاید پتہ ہوگا، پہلے نہ پتہ ہو، جو لوگ نہیں جانتے ان کو بتا دیتے ہیں کہ جناب فرائز ہوتی ہیں بڑی زبردست بنی ہوئی، اس کے اوپر جو ہے ایک ساس سا ہوتا ہے وہ بنا کے، یا سالن کہہ لیجئے، اس کو ڈلا ہوا ہوتا ہے، اس کے اوپر چیز ہوتی ہے، اور اس کے اوپر جو ہے ایسا کوئی اس کا سیٹ رول نہیں ہے، اس کے اوپر کچھ بھی ڈال سکتے ہیں. چیز ڈلی ہوئی ہے، چکن کے پیسز ڈلے ہوئے ہیں، یا بیف کے پیسز ڈلے ہوئے ہیں، یا کرڈ کی پیسز ڈلے ہوئے ہیں، وہ یہاں پہ سب سے زیادہ مشہور ہے. That's why everybody say that everyone loves Putin. ہاں جی، 12th ون جو ہے آؤٹ آف 21 کے میپل سرپ بڑے مزے کا سرپ. اس کی کوالٹی یہ ہے کہ یہ درختوں سے نکلتا ہے، اور یہاں کا خاص ہوتا ہے میپل ٹریز جو ہے یہاں پہ جو ہے سب سے بڑی جو ہے اس کی جو ہے کاشت ہے کہہ لیجیے، اور جس سے سب سے زیادہ پروڈیوس کیا جاتا ہے. کیونکہ یو ایس کا بارڈر یہاں پہ لگا ہوا تھا، بیک ان 2012 میں جو ہے یہاں پہ جو تھیفز ہیں ان لوگوں نے کینیڈا سے $30 ملین کا میپل سرپ چوری کیا تھا. کیسے کیا تھا اس کی ڈیٹیل میں جانا مشکل ہے، لیکن یس $30 ملین 30. شاید نمبر 13 پہ ہے کہ ہمارے پاس کینیڈا میں فلیگ ڈیزائن کمپٹیشن ہوتا ہے. شاید یہ بہت کم جگہ پہ ہوتا ہو کہ یہاں پر بہت سارے چھوٹے چھوٹے فلیگز ہیں مختلف کاؤنٹیز کے مختلف چھوٹے جگہوں پہ جو کہ یوز کرتے ہیں ود دی کینیڈا فلیگ. تو ایک جو اس وقت کینیڈا کا جو فلیگ ہے جس کے اندر میپل لیف جو ریڈ ہے اس کا بیک گراؤنڈ، پھر اور جو باقی جو جھنڈے کا بیک گراؤنڈ ہے وہ وائٹ ہے. تو جب 3541 فلیگز کا ڈیزائن دیا گیا تھا تو اس میں سے جب دیکھا گیا تو موسٹ کامن ایسے ہی تھا، وائٹ کلر تھا، اس میپل لیف ہر جگہ ادھر ادھر. تو انہوں نے اس چیز کو ایک کینیڈا کے فلیگ کے لیے چنا کہ ایک میپل لیف بیچ میں ڈال دیا جائے اور پیچھے وائٹ کر دیا جائے. Number 14 out of 21, so topmost, the education is top notch. کینیڈا کی جو اسکول سسٹم ہے یا اسکولز ہیں اس کے بارے میں تو بتانا ہی بہت مشکل کام ہے، وہ تو یہاں کے بچے ہی بتا سکتے ہیں. لیکن جناب OECD's 2017 رینکنگ آف دا کنٹری جو ہے بتایا جاتا ہے کہ جو اڈلٹ جو پڑھنے والے ہیں ایجوکیشن لیول بیسڈ آن دا پرسنٹیج آف 25 to 65 years old with a degree، کینیڈا جو ہے 56.2% سے فرسٹ آیا. تو اسی لیے کہتے ہیں جناب یہ میپل جو سرپ ہے ہو سکتا ہے دانتوں کے لیے اچھا نہ ہو، لیکن لگتا ہے کہ دماغ کے لیے بہت اچھا ہے. نمبر 15 پہ ہے کہ لرن دا سلینگ. جو سلینگ یہاں پہ جو بولے جاتے ہیں، سلینگ ان دا سینس کہ کسی چیز کو ورڈ کو بنا دینا یا اس میں ایڈ کر دینا یا چیز کو ٹویسٹ کر دینا. فار ایگزامپل EH ہمیشہ یوز ہوتا ہے یہاں پہ جو کینیڈینس ہے باتوں میں کہتے ہیں Are you planning to go in the evening, A? تو A is the slang over here. یہاں پہ اگر کوئی شخص کہتا ہے کہ کلومیٹرز کے بارے میں کہ یہ 200 کلومیٹرز ہے تو ٹھیک ہے نا سے، اور وہ اس طرح سے بولتا ہے کہ 200 کلکس. تو اسی طرح سے لونی جو ہے وہ $1 کو بولا جاتا ہے، اور ٹونی جو ہے $2 کو بولا جاتا ہے. تو اس طرح کے سلینگز جو ہیں یہاں پہ بہت سارے یوز کیے جاتے ہیں. آج کے بچے اس کو بہت اچھی طرح جانتے ہیں، جو لوگ باہر سے مائگریٹ ہو کے آئے ہیں، جبکہ مجھے 25 سال کے ہو گئے ہیں یہاں پہ. ظاہر سی بات ہے کہ یہاں پہ میں نے اسکول کالج یونیورسٹی میں تو نہیں پڑھا ہے، اس لیے مجھے بہت زیادہ سلینگ کا نہیں پتہ، لیکن ایٹ لیسٹ مور دین 60% آئی نو. لیکن اسٹل ابھی کچھ باتیں ہوتی ہیں جو میرے اوپر سے گزر جاتی ہیں. جی ہاں، سب سے بیسٹ اب آیا نمبر 16 پہ سوری. جی ہاں جناب، دنیا کا واحد کنٹری ہے جس میں سوری کی آواز جو ہے پورے کے پورے جو ہے کینیڈا میں ہر وقت گونجتی ہے. کوئی نہ کوئی کہیں نہ کہیں جب ہم بات کر رہے ہیں ایوری سیکنڈ یا ایوری منٹ میں ایٹ لیسٹ 60 ٹائمز یا 30 ٹائمز سے زیادہ جو ہے وہ سوری بولی جا رہی ہے. بعض اوقات یہ کہا جاتا ہے کہ لفظ سوری از دیئر بریڈ اینڈ بٹر. اور اس سے اچھی کیا بات ہو سکتی ہے کہ جناب کوئی بھی شخص آپ کو ہلکے سے بھی آپ کا ہارٹ ٹچ ہو جاتا ہے کسی کہیں جانے آنے میں، وہ آپ کو پلٹ کے کہتا ہے سوری، وہ بھی مسکرا کے، غصے میں نہیں. تو جناب ٹیمیز از ایوری ویئر. ٹیمیز کیا ہے؟ تو میں آپ کو یہ بھی بتا دیتا ہوں کہ یہاں پہ میپل لیف سرپ اور سوری کے بعد جو 3rd نمبر آتا ہے وہ ٹم ہارٹنز کا آتا ہے. یہاں پہ چھوٹی چھوٹی جو ہے وہ راؤنڈ جس کو کہہ لیجیے کہ گلاب جامن کی طرح یا اس کے سائز چھوٹے گلاب جامن کے سائز کے جو بنے ہوئے ہوتے ہیں، میٹھا ہوتا ہے، اس کو ٹیمیز کہتے ہیں، یا پھر اس کو عام زبان میں ٹم بٹس بھی کہتے ہیں. ٹیمیز اوور آل ٹم ہارٹنز کو کہا جاتا ہے. ٹم ہارٹنز اس لیے یہاں پہ بہت زیادہ مشہور ہے جو کہ کافی، آئس کیپ وغیرہ کے لیے ہے اور سستی ہے نسبتاً دوسرے چیزوں کے.
تو یہ پورے کینیڈا میں جگہ جگہ موجود ہے، کوئی کھلا ہو یا نہ کھلا ہو، ٹمیز آپ کو ضرور ملیں گے، مطلب ٹم ہارٹنز ضرور ملے گا۔ اور ان میں سب سے زیادہ جو مشہور ہے، جو لفظ ہر وقت گونج رہا ہے، ڈبل ڈبل، وچ از کافی وتھ 2 شوگر اینڈ 2 کریم۔ آپ جا کے کہیں گے ڈبل ڈبل، ڈبل ڈبل، اس نے خاموشی کے ساتھ آپ کو جو ہے کافی دے دینی ہے وتھ 2 ملک اینڈ 2 شوگر، اور 2 کریم 2 شوگر۔ If you are in many double doubles, then you will be in trouble. Yeah, I'm telling you، نصیحت ہے۔ تو جناب نمبر 18 پہ ہیں کینیڈا کے جو فری فرینڈز ہیں، موز اینڈ بیور، I don't know how to say that۔ تو اس کو ہم اردو میں خاص زبان میں اود بلاؤ بھی کہتے ہیں، اور موز جو ہے وہ تقریباً بیل کی طرح ہوتا ہے، لیکن اس کے جو ہے جو سینگ ہوتی ہے اس کو پر کی طرح سینگ ہوتا ہے، ایک ہی سینگ میں بہت سارے ہوتے ہیں۔ تو یہ ان کا خاص جو ہے یہاں کا نشان ہے، جو کہ کینیڈا کی کرنسی پہ بھی موجود ہے۔ جی ہاں جناب، اگر آپ شمالی علاقہ جات میں رہتے ہیں کینیڈا میں، تو آپ کو کینیڈا سے جو ہے ہوشیار رہنا چاہیے۔ یہ تھا نمبر 19 کہ یہاں پر بہت سارے ریچھ ہیں، 3 طرح کے، خاص طور پہ اس میں جو کالے ریچھ ہیں وہ پھر بھی بہتر ہیں کہ وہ انسانوں کو جو ہے وہ ان سے خطرہ نہیں ہوتا ہے، وہ اس طرف بھاگتے ہیں جہاں پر جو ہے کھانے وغیرہ کی چیزیں ان کو مل جائیں۔ یہ کالے ریچھ تقریباً 500,000، تقریباً 5 لاکھ کے برابر ہیں اکراس دی کنٹری۔ کالے ریچھ جو ہیں یہ بڑے کلائمبر ہوتے ہیں، یہ درختوں پہ، پہاڑوں پہ بہت دور دور تک جو ہے اوپر جاتے ہیں۔ دوسرے قسم کے ہوتے ہیں گرزلی بیئرز، I don't know what it calls in اردو میں کیا کہتے ہیں اس کو۔ یہ کافی ٹال ہوتے ہیں، تقریباً جب وہ اوپر ہاتھ اٹھا کے کھڑے ہوتے ہیں تو تقریباً 7 فیٹ کے ہوتے ہیں۔ اسی وجہ سے جو ہے وہ ٹریز کو کلائم نہیں کر سکتے، لیکن تقریباً مور دین 30 مائلز پر آور کی رفتار سے وہ دوڑتے بھی ہیں، اینڈ ان کی تقریباً جو ہے تعداد کم و بیش 20,000 تک ہے۔ لیکن ان کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ اٹیک کرتے ہیں جناب، جی ہاں، بہت زیادہ نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ دوسرے ہوتے ہیں پولر بیئر جناب، ان کی بھی تعداد کافی زیادہ ہے یہاں پر، اور یہ بڑے خطرناک بھی ہوتے ہیں، اسی لیے بہت سارے ایسی جگہ ہے جیسے ریزیڈنٹ آف دی چرچل مینیٹوبا، ایکچولی جو ہے وہ لوگ اپنے دروازوں کے ڈورز جو ہے ان لاک چھوڑ دیتے ہیں، تاکہ اگر ان لوگوں کو اگر وہ کسی پہ اٹیک کریں، کوئی بھاگ کر کے کسی ڈور میں چھپنا چاہے، کیونکہ ان کی تعداد یہاں پہ بہت زیادہ ہے، تو وہ اس میں چھپ سکیں۔ تو جناب اگر آپ مینیٹوبا اور چرچل وغیرہ میں رہتے ہیں تو گاڑی لاک مت کیجیے، تاکہ کسی اور کا بھلا ہو جائے، کوئی بھاگتے بھاگتے آپ کی گاڑی میں چھپ کر کے اپنی جان کو بچا سکے اور پناہ لے سکے۔ نمبر 20 پہ آتا ہے کہ جناب یہاں اینیملز کے لیے بریجز بنائے گئے ہیں۔ جی ہاں، اینیملز کی ٹرانسفر کے لیے بریجز بنائے گئے ہیں، اور یہاں پہ جو پرندے ہیں ان کی کراسنگ کے لیے لوگ اپنی گاڑیاں کھڑی کر دیتے ہیں اور کافی دیر انتظار کرتے ہیں تاکہ وہ کراس کر لیں۔ تو جناب کیونکہ یہ روڈ پہ بھاگتے تھے، تو ان سے بچنے کے لیے انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے نیٹس لگائے، اس کے علاوہ برج بنا دیے۔ برج بڑی زبردست قسم کی ہے، ان کو پتہ نہیں لگتا یہ برج ہے، وہ ایسا پیتھ وے، ایک راستہ کھلا بنا ہوا ہے جو کہ گراس بھی ہے، درخت بھی ہیں، اور بڑے اٹریکٹیو ہیں ان جانوروں کے لیے، تاکہ وہ وہاں سے اس کو کراس کریں۔ تو جناب ایک لاسٹ ون 21st ون وچ از دا لاسٹ ون، آپ اس کو ذرا غور سے سنیں کہ یہ کیا ہے۔ یہ جو وجہ ہے اس کا نام ہے، اس وجہ کا نام ہے پیکواچی انامائکی واشکا وی پنگ واکنک۔ یہ جو میں نے پڑھا یقیناً آپ کی کچھ سمجھ میں نہیں آیا ہوگا، جبکہ میری بھی کچھ سمجھ میں نہیں آیا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جناب یہ ایک پلیس کا نام ہے کینیڈا میں، اس کو تو پڑھنا ہی مشکل ہے، لوگ اس کو کیسے کہتے ہیں۔ بیسکلی ایک جھیل ہے، اور اس کا نام جو ہے مقامی ایک کری زبان میں ہے، اس میں رکھا گیا ہے، اور اس کا مطلب ہے کہ جہاں جنگلی ٹراؤٹ ہکس سے مچھلیاں پکڑتے ہیں۔ جی ہاں، ایسا نام دنیا میں کہیں نہیں ہے۔ تو جناب یہ تھی 21 وجوہات جو کہ آپ کو اٹریکٹ کریں گی یہاں رہنے میں اور ہیلدی لائف گزارنے میں، ہر وقت ایکٹیو رہنے میں۔ یہاں پہ مصروفیات آپ کے لیے بہت زیادہ ہیں۔ تو جناب یہ وجوہات تھیں جو میں آپ کو بتانا چاہتا تھا، جو سن کے آپ ایکسائٹڈ ہوں گے اگر آپ نے اپلائی کیا ہے، اگر آپ آ رہے ہیں۔ لیکن بہت سارے لوگ یہاں رہ رہے ہیں، وہ صرف 9 to 5 جاب کر کے شام کو کھانا کھا کر کے وہیں لیٹ جاتے ہیں، اور سامنے ٹی وی لگا ہوا ہے، اور ٹی وی دیکھتے دیکھتے جو ہے اس کے بعد سو جاتے ہیں، اور پھر صبح جو ہے اپنے کام پہ لگ جاتے ہیں۔ تو ان کے لیے جناب میں ایڈوائز کروں گا کہ ایکٹیو ہو جائیں جناب، ایکٹیو ہو جائیں، آگے زیادہ عرصے یہ نہیں چلے گا۔
ایکٹیو ہو جائیں اور ان تمام چیزوں کو اویل کریں، اور انشاءاللہ تعالیٰ پھر اگلی ویڈیو میں آپ کو مزید معلومات فراہم کریں گے۔ جن لوگوں نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے اس کو ضرور سبسکرائب کر لیں، کیونکہ سبسکرائبرز کی تعداد بہت کم ہے، واچ ٹائم الحمدللہ بہت زیادہ ہے، لیکن سبسکرائب آپ نہیں کر رہے ہیں، جو کہ صحیح نہیں ہے، جس کا میں نے پہلے بھی کہا تھا۔ لائک کر لیں، لوگوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ ان کو بھی بڑے مزے مزے کی معلومات ملتی رہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ پھر ملتے ہیں ایک بریک کے بعد ایک دوسری ویڈیو میں، اور ایز یوزول میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کے والدین کو، آپ کے بہن بھائی، ان کے بیوی بچوں کو، آپ کے جو پڑوسی ہیں، گرد نواح میں لوگ رہتے ہیں، ان کے بیوی بچوں کو بھی صحت دے، شفا دے، تندرستی دے، ایمان دے، ہدایت دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔